बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबर के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान है तेरे हमारा। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ हरी से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, आमीन। और आज की जो वीडियो का टॉपिक है उसकी तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट होती है कि अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए आए हैं, मोस्ट वेलकम, दिल की गहराइयों से आपका वेलकम। और अभी तक आपने फिर भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने की ज़रूरत महसूस नहीं की तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक शेयर करें, क्योंकि आप शेयर नहीं करते हैं और तो मेरी वीडियो पे सब्सक्राइबर भी कम आ रहे हैं, व्यूज़ भी कम आ रहे हैं। करूँ तो मैं करूँ क्या? तो आज के जो टॉपिक है ना, हंसी मजाक बहुत ज़्यादा हो गया। तो अब आते हैं असल बात की तरफ। तो आप लोगों ने थंबनेल से देखा है कि मैं आज किस पे वीडियो बना रही हूँ। तो जी हाँ, आप बिल्कुल ठीक समझे। आज मैं जल्ला हराई की लोधरा की एक हीरोइन पे बना रही हूँ जो बहुत ही बड़ी सेलिब्रिटी है। अफसोस कि वो खुद को तो बहुत ही हाई और बहुत ही पॉपुलर फेमस क्या क्या समझते हैं, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि वो मुसलमान। तो मैं किसी को नहीं कहती कि कोई ये बंदा मुसलमान नहीं है, जो कुछ है, लेकिन जो मुसलमान होने की होते हैं शराइत होती हैं और अरकान होते हैं ना इस्लाम के, उन लोगों ये लोग उनको नहीं फॉलो करते और ना ही इनकी बातों से हमें लगता है कि ये पक्के मुसलमान हैं। क्योंकि कल जो शादी पे गए वहाँ पे क्या हुआ वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। सबसे पहले मैं यहाँ पे जो हीरोइन नंबर 1 है नसीमा आंटी, क्योंकि मैं उनको हीरोइन नंबर 1 ही बोलती हूँ, इस वजह से बोलती हूँ कि उन्होंने वो पढ़ी लिखी नहीं है। उन्होंने अपने जो उनका दौरे जवानी था उसमें उन्होंने शायद टीवी वगैरह नहीं देखी होंगी, लेकिन इस दौर में कसम से उनकी एक्टिंग देखकर, उनका लाइव आके लोगों से मांगने का तरीका देखकर ना, सच्ची पूछे ना तो मुझे बिल्कुल नहीं लगता कि नसीमा आंटी पुराने दौर की हैं। जैसे वो बहाने करती हैं ना कि इनकी माँ मर चुकी है, मेरे छोटे छोटे बच्चे और मैं इन बच्चों की वाहिद सरबराह हूँ। अपने वो हस्बैंड को भी नहीं कहते कि मेरा हस्बैंड भी जिंदा है या नहीं है। तो अगर वो बोले तो लोग पूछेंगे कि दादा क्यों नहीं कमा के खिला सकता? आप तो अभी तक ऐसी हैं कि यंग हैं, लिपस्टिक लगाती हैं, मेकअप करती हैं, तो सारी बात है आपका हस्बैंड भी जो है ना वो भी यंग ही होगा। तो सबसे बात जो मुझे उस दिन लगी है जी, जो ही इन्होंने ये लाइव आई हैं, लाइव इन्होंने ऑन की है, तो पहले तो ये बैठी हुई थी, मैंने लगाई भी था इनका क्लिप, आप लोगों ने भी देखा होगा। पर जो ही ये एमन और समाविया और ये दादी पोतियाँ बैठी हैं, फौरन आ गई है जी क्यूट साबरा, और क्यूट साबरा ने फौरन आके इनको गिफ्टिंग करना शुरू कर दी। जो नसीमा आंटी बोलती थी इनकी माँ मर गई, लेकिन वो जो माँ आई है जिंदा सलामत मौजूद, वो गिफ्टिंग कर रही थी। तो नसीमा आंटी की गैरत कहाँ चली गई थी? वैसे तो बहुत ही गैरतमंद बनती है ये, लेकिन उस टाइम शायद पैसे की वजह से गैरत, मेरा ख्याल है, बाहर जिन्होंने घास लगाई होती है ना वहाँ पे चरने चली जाती है और ज़मीर भी इनका निकल के बाहर चला जाता है, कब्रिस्तानों में दफन हो जाता है कि ये मांगने का जो होता है ना मरहला वो पूरा कर लें, इसके बाद मैं आऊँगा। तो जब बच्चों के लिए फ्रूट वगैरह दिया जाता है, नसीमा आंटी दोनों हाथों से हड़प हड़प करके खा रही होती हैं। इसके बाद जो इनके कपड़े आते हैं वो भी कपड़े पहनाए जाते हैं और उनकी तारीफ भी की जाती है। ये मैंने खुद देखा है। सोनिया कह रही थी कितने प्यारे कपड़े आज समाविया ने पहने हुए हैं और समाविया के वही कपड़े साबरा ने भेजे। आज वो जो गई हैं कपड़े पहन कर मेहंदी पे, ये कपड़े भी साबरा ने भेजे उनके। और ये जो शूज़ वगैरह आए थे ना, ये नसीमा आंटी और शकूर अंकल नहीं लेकर आए थे, वो भी साबरा ने भेजे थे। इस बात की मुझे खुद पता है। लेकिन वही बात है कि इन औरतों को, इन मर्दों को बिल्कुल गैरत ही नहीं होती। अगर गैरत होती तो इनके घर की इज्जत दिन दहाड़े सरे आम लोग दूसरे बंदे के साथ भाग के ना जाती।
اور نہ ہی وہ اپنے ماموں سے شادی کرتی۔ لوگ کہتے ہیں، آپ لوگ کہتے ہیں ماموں کے ساتھ شادی کر لی، نکاح پہ نکاح کیا، یہ بات صحیح نہیں ہے، اس کے آپ کو جواب دہ ہونا پڑے گا روز قیامت اللہ پاک کے سامنے۔ تو میری بہنوں، بالکل ہم کہتے ہیں نا، ان کو غیرت نہیں ہے۔ ماموں جو کل تک ماموں تھا، جس کو ماموں کہہ کر مخاطب کیا جاتا تھا، آج وہ ماموں اس کا سب کچھ بن بیٹھا ہے۔ اور ان لوگوں کے سامنے یہ نسیمہ خود اس کی تعریف کرتی ہوتی تھی، جاوید بہت اچھا ہے، جاوید کا قصور ہی نہیں ہے، اس کی بیوی پہلی جو اپنے گھر نہیں بسانا چاہتی۔ بہرحال اس کا مجھے پتہ نہیں کہ ان دونوں کے بیچ کیا ہوا تھا، لیکن جہاں تک یہ بات صابرہ کی ہے تو صابرہ کا سراسر ان لوگوں کا بھی ہاتھ ہے اس کو بگانے میں، کیونکہ غیر مرد کو جب گھر کا بڑا بنایا جاتا ہے اور وہی آ کے جب نقب لگاتا ہے نا گھر کی عزت پہ، تو پھر ان لوگوں کو غیرت آنی چاہیے کہ وہ سامنے ان کی غیرت کا جنازہ نکال کے گئی۔ آج اسی کے ٹکڑوں پہ آپ لوگ اپنے وارثوں کو پال رہے ہو، اسی مزمل کو جو کل آپ کا وارث بنے گا، انہی بیٹیوں کو جس بیٹی کے منہ سے عدالت میں کلواتی ہو کہ تم ماں ایسی نہیں ہو، تم بغیرت ماں ہو، گالیاں دی جاتی ہیں، پھر اسی ماں کے دیے ہوئے کپڑے آپ کس منہ سے سماویہ کو پہناتے ہو؟ یہی ان کو شرم حیا بالکل بھی نہیں ہے۔ یہ سارے لوگ پیسوں کے لیے، سارے لوگ ڈرامہ کرتے ہیں صرف اپنی ویڈیو کے ویو لینے کے لیے۔ در حقیقت ان کی کوئی بھی ناراضگی نہیں، ان کے درمیان کوئی دشمنی نہیں ہے، انہوں نے جان بوجھ کے خود ہی بگایا۔ ایک تو اس وجہ سے اس کا تھا کہ چلو میں چلی جاؤں گی، میرے ویوز زیادہ آئیں گے، اور جاوید انکل نے بھی اسی وجہ سے بگایا، چینل کی وجہ سے۔ جب باغ تک کے جب گئی گھوڑی وہاں پہ، تو وہاں پہ گھوڑی آ کے وہی گھاس کھا رہی ہے جو گدھی کھاتی ہے، تو پھر کیا فائدہ ہو گیا۔ اس کے بعد اس کا میں آپ کو بتاؤں، پھر میں اینڈ میں بات کروں گی سونیا لوگوں کی۔ تو صابرہ کے میں یہاں پہ بات کرنا چاہوں گی کہ صابرہ کی ہر ویڈیو میں کہتی ہوں کسی نے جھوٹ بولا ہے، یہ ریحانہ سے بچہ لے رہی ہے، لیکن یہ آ کے جب اپنے پیپر دکھاتی ہے تو کوئی بندہ بھی ان پڑھ نہیں ہے۔ الحمدللہ میرا کافی ٹائم تک سابقہ رہا ہے اس کے ساتھ، واسطہ پڑا رہا ہے، سابقہ کہہ گئی، واسطہ پڑا رہا ہے یہ میڈیکل کے ساتھ۔ تو میڈیکل کی رپورٹس میں خود بھی پڑھ سکتی ہوں، اس میڈیکل رپورٹس میں عورت کی لکھا ہوتا ہے بچہ کتنی ہفتوں کا ہے، بچے کی مطلب کہ ہائٹ کتنی ہے، اس کی پیمائش کی جاتی ہے، اس کے سر کا سائز یہ بھی الٹرا ساؤنڈ میں ہوتا ہے، اس کی ہارٹ بیٹ یہ بھی اس کے باقاعدہ لکھا ہوتا ہے۔ جو ماں کا پیپر ہوتا ہے نا میڈیکل چیک اپ کا، اسی پہ لکھا ہوتا ہے کہ بچے کی ہارٹ بیٹ کس رفتار سے چل رہی ہے، اس کا سائز کتنا ہو چکا ہے، بچہ کتنی ہفتے کا ہے۔ تو صابرہ کی رپورٹس میں کچھ بھی نہیں لکھا ہوا، لوگوں کے سامنے اپنی پوزیشن کلیئر کروانے کی ایک ناکام سی کوشش کرتی ہے۔ اس کے بعد بات کرتی ہوں میں سونیا میڈم کی۔ تو سونیا میڈم نے جب وہاں پہ گئے شادی پہ، اور اس شادی پہ جا کے ان لوگوں نے ان کو گھاس چٹا دی، ان لوگوں نے ان کو اوقات دکھا دی کہ وہاں پہ انہوں نے کہا کہ غیر مردوں کے ساتھ، اس دولہے کے ساتھ ایک غیر مرد کے ساتھ وہیں پہ فیروزی بھی تھی اور وہیں پہ یہ برانڈ بھی تھا، اور جب دونوں کھڑے تھے تو اس کا ہسبینڈ بولا یتیم کہ میری جو ہے نا، میرے جو دوست کی فیملی ہے وہ ویڈیو میں نہیں آتی، کوئی مرد باقی بھی ویڈیو میں نہیں آتے، تو تم کس مرض کی دوا وہاں پہ کھڑے تھے؟ اور یہ بغیر تو اپنی عورتوں کو اس ٹائم تو بخش دو، دیکھو ان کی عورتیں نہیں آ رہی ویڈیو میں، تم لوگ بھی مردوں کے ساتھ ہی ویڈیو بناؤ، اپنا تھوبڑا لوگوں کو دکھا دو، اس اپنی برانڈ کا برانڈڈ نہیں دکھاؤ آپ لوگ۔ لیکن اس نے کہا ہے کہ وہ جو کر کے گئے تھے ڈرائیور، جس کی گاڑی رینٹ پر لے کے گئے تھے، وہ ڈرائیور سونیا لوگ کے سامنے بیٹھا ہوا تھا، سارے اترے جب گاڑی اوپر نہیں جا رہی تھی، کیونکہ 8-10 من کی دوبن بیٹھی ہوئی تھی فیروزی، اور گاڑی نہیں اوپر جا رہی تھی، تو یہ سارے اتر گئے گاڑی سے، لیکن برانڈ نہیں اترا۔ سونیا برانڈ نے کہا کہ میں اتروں گی تو لوگ کہیں گے کہ برانڈ نہیں ہے،
اور سونیا برانڈ گاڑی میں بیٹھا رہا اکیلا اس بندے کے ساتھ یہ بیٹھی رہی، اور اس کے بعد جب وہ فش کھا رہا تھا اس کے چہرے کے سامنے سونیا بیٹھی ہوئی تھی، تو اس کے جی جو عزت دار خاوند نے اس نے یہ نہیں بولا کہ اس کے سامنے میں بیٹھ جاتا ہوں، تم ادھر آ جاؤ، بالکل میک اپ کر کے تیار شیار ہو کے دعوت نظارہ دینے کے لیے دونوں نند اور باوج بیٹھی تھی۔ ہم بات کریں تو کہیں گے ہم لوگوں کو اتنی نہیں کرتی، ہم لوگوں سے جیلس ہوتی ہیں۔ تو بس یہی باتیں شیئر کرنی تھی۔ اللہ حافظ۔